نواز شریف کا نام غیر مشروع طور پر ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست. جسٹس علی باقر نقوی کی سربراہی میں دو رکنی بینچ آج 2 بجے کیس کی سماعت کرے گا. ہائی کورٹ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر وفاق اور نیب سے جواب طلب کر رکھا ہے. اسموگ سے سب سے زیادہ بچوں کے متاثر ہونے کا خدشہ. محکمہ اسکول کی 2 روزہ چھٹی کے احکامات. پرائیویٹ اسکولز نے ہوا میں اڑا دیے. امریکن لاسٹیم، امریکن لاسٹف، الہام اسکول، عظیم اسکول اکیڈمی میں تعلیمی سرگرمیاں جاری. ایجوکیشن اتھارٹی کا احکامات کی خلاف ورزی پر متعلقہ اسکولوں کے خلاف کارروائی کا عندیہ. ہلکی بارش کے باوجود اسموگ برقرار. محکمہ موسمیات کی آج بھی شام بارش کی پیش گوئی. طبی ماہرین کا شہریوں کو اسموگ سے بچنے کے لیے ماسک استعمال کا مشورہ. اور آٹا چکی مالکان کی ہڑتال تیسرے روز بھی جاری. بیشتر آٹا چکیاں بند. شہری آٹے کی قلت کا شکار مالکان ایسوسی ایشن کا مطالبہ. کی منظوری تک 2500 چکیاں بند رکھنے کا اعلان. آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے آج ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا. جرمن سفیر برنڈ ہارٹ شالگ ہیک کا بادشاہی مسجد کا دورہ. بادشاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن سفیر کا استقبال کیا. جرمن امبیسیڈر نے بادشاہی مسجد کے طرز تعمیر کو بھی سراہا ہے. مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن امبیسیڈر کو اعزازی تصویر بھی اس موقع پر پیش کی ہے. جرمن سفیر کا بادشاہی مسجد کا دورہ. دورے کے مناظر آپ کو ہم دکھا رہے ہیں. بادشاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن سفیر کا اس موقع پر استقبال کیا اور جرمن امبیسیڈر نے بادشاہی مسجد کے طرز تعمیر کو بھی خوب سراہا ہے. مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن امبیسیڈر کو اعزازی تصویر بھی اس موقع پر پیش کی ہے. جی ہاں، جرمن سفیر برنڈ ہارٹ شالگ ہیک کا بادشاہی مسجد کا دورہ. یہ مناسب بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. بادشاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن سفیر کا استقبال کیا، جبکہ جرمن سفیر نے بادشاہی مسجد کے طرز تعمیر کو خوب سراہا. مولانا عبدالقبیر آزاد نے جرمن امبیسیڈر کو اعزازی تصویر سے بھی نوازا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ جرمن سفیر برنڈ ہارٹ شالگ ہیک نے بادشاہی مسجد کا دورہ کیا ہے اور ان کی ملاقات ہوئی خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالقبیر آزاد سے، اور انہوں نے خوب بادشاہی مسجد کے طرز تعمیر کو بھی سراہا ہے. جبکہ ملاقات کے اختتام پر مولانا عبدالقبیر آزاد کی جانب سے جرمن سفیر کو تصویر بھی پیش کی گئی ہے. اعزازی تصویر کا تحفہ. جی ہاں، اعزازی تصویر کا تحفہ بھی پیش کیا گیا ہے.